अनसेंसर्ड ट्रुथ देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, क्रिस्टोफर कोलंबस, मार्को पोलो और इब्न बतूता ने बड़ी सोबतों और तकलीफ़ों से गुजर कर दुनिया की सियाहत की होगी, मगर हम पूरी दुनिया की सैर आपको आपके सामने मौजूद स्क्रीन पर ही करवा रहे हैं। तो आइए और हमारे साथ इस सफ़र में शामिल हो जाइए। तो चलते हैं उस मुल्क में जो तकरीबन 6852 जजीरों पर मुश्तमिल है, जिसकी निस्फ ज़मीन पहाड़ों पर मुश्तमिल है और ज़्यादातर पहाड़ आतिशफ़शानी हैं, जिसकी वजह से यहाँ सालाना तकरीबन 1500 ज़लज़ले आते हैं। हम बात कर रहे हैं जापान की। सल्तनत जापान, जिसके लग़वी माना सल्तनत अज़ीम जापान के हैं, ये एक अजीम आलमी ताकत थी जो 3 जनवरी 1868 में बहाई मेजी के बाद कायम हुई और दूसरी जंग अज़ीम के बाद 3 मई 1947 को आईने जापान की मंजूरी तक कायम रही। जापान का सबसे गुंजान आबाद और बड़ा शहर टोक्यो है, जो कि जापान का दारुल हुकूमत भी है। जापान का कोई सरकारी मजहब नहीं, इसके बावजूद दुनिया की सबसे ईमानदार कौम का एजाज़ जापान के पास। आम बोली जाने वाली ज़बानें चाइनीज़, कांजी, काटागाना और हिरागाना है। अमूमी तौर पर बोले जाने वाली ज़बान कांजी है, जो कि तकरीबन 4000 करैक्टर पर मुश्तमिल है। डिक्शनरी के मुताबिक इन तीनों ज़बानों को मिलाकर तकरीबन 20,000 से ज़्यादा करैक्टर्स बनते हैं और ये दुनिया की मुश्किल तरीन ज़बानों में शामिल है। और इन ज़बानों के कुछ लफ्ज़ों को तो ये लोग खुद भी नहीं पढ़ पाते। हम लोग आमतौर पर ये समझते हैं कि चीनी और जापानी बुनियादी तौर पर एक ही हैं, मगर ऐसा नहीं है। जापान या योई नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं ये लोग मशरक़ी एशियाई बाशिंदे कोरियान और हान चीनी नस्ल से बहुत करीबी ताल्लुक़ रखते हैं। जापान दुनिया भर में अपनी रवायती फ़नून के लिए जाना जाता है। ख़त्ताती, मुजस्समा साजी, शायरी जिसे हाटेको कहा जाता है, और फूलों की सजावट जो कि पूरी दुनिया में एकेबाना के नाम से मशहूर है। जापान शुमाल में अखोस्टिक समुंदर से लेकर जनूब में मशरक़ी चीन के समुंदर तक फैला हुआ है। जापान समुद्री हदूद में चीन, शुमाली कोरिया, जनूबी कोरिया, फिलिपाइन, रूस, शुमाली मारियाना जजीरे, जमहूरिया चीन और ताइवान के साथ मिला हुआ है। जापान का लिटरेसी रेट 99% है। जापान कदीम और जदीद तहजीब का इम्तिजाज है, जिसमें कदीम और पेचीदा सकाफती रवायात मौजूद हैं। तालीम पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। जापान दुनिया के बहुत ज़्यादा ख्वानदा ममालिक में से एक है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का कौल है, अगर अपनी नस्लें संवारनी है तो बच्चों की अखलाकियात पर तवज्जो दो, और जापानी कौम ने इस बात को साबित किया। और तीसरी जमात तक बच्चों को सिर्फ अखलाकियात की तालीम दी जाती है, क्योंकि एक अच्छा इंसान ही अच्छा मुआशरा बनाता है। इब्तदाई 3 सालों में बच्चों को फेल नहीं किया जाता। जापान में असातिज़ा की बहुत कदर मंजिलत है। इसके बावजूद स्कूल शुरू होने से पहले असातिज़ा और बच्चे मिलकर स्कूल को साफ़ करते हैं। इस तरह ये बचपन में ही इनको नज़्म ज़ब्त और सफाई का आदी बनाते हैं। दीगर मुल्कों में ऑफिस टाइमिंग में सोने वालों को काम से फ़ारिग कर दिया जाता है, जबकि जापान में दिन के आराम के लिए 35 मिनट स्पेशल टाइम दिया जाता है। ये बहुत मेहनती कौम है, इन्हें रेस्ट के लिए बहुत कम टाइम मिलता है, इसलिए ट्रेन और गाड़ियों में एक्स्ट्रा रेस्ट बेड्स और मोवन टेक लगाए जाते हैं। जापान में टॉयलेट सीट के साथ बटन लगे होते हैं, जैसे स्पेसशिप का कंट्रोल पैनल हो, जहां म्यूजिक और हीटर की सहूलत मौजूद होती है। टॉयलेट के नीचे फुजला से बिजली बनाने का निज़ाम लगा होता है। जापान एक ऐसा मुल्क है जहां किराए की बीवी और किराए के शोहर भी मिल जाते हैं। जापानी काली बिल्ली को खुशकिस्मती की अलामत समझते हैं। जापान में 4 मंजिला बिल्डिंग या घर नहीं बनाया जाता, क्योंकि वो लोग अदद 4 को मनहूस समझते हैं। जापानी घोड़े का गोश्त बहुत शौक से खाते हैं। जापान में कोई भी इंतहाई अमीर तरीन नहीं है। दुनिया के 100 अमीर तरीन अफराद में एक भी जापानी नहीं है। जापान में सफाई करने वालों को हेल्थ इंजीनियर कहा जाता है। इनकी तनख्वाह किसी बहुत आला पोस्ट पर काम करने वाले अफराद के बराबर होती है। जापानी करेंसी येन है, जो कि पाकिस्तानी 1.42 रुपये जबकि इंडियन 0.67 रुपये बनती है। 2020 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जापान की आबादी तकरीबन 125.76 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है। टोक्यो जापान का गुंजान तरीन शहर है। सिर्फ टोक्यो शहर की आबादी 3 करोड़ 70 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से दुनिया में जापान 11वें नंबर पर आता है और 3,77,915 मुरब्बा किलोमीटर रकबे के साथ रकबे के लिहाज से 63वें नंबर पर आता है। जापान में घर छोटे और इनका रेंट बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन साथ ही ये बात काबिल गौर है कि आमदन भी काफ़ी अच्छी होती है।
لیکن غیر ملکیوں کے لیے جاپان بہت مہنگا ملک ہے۔ جاپانی قوم کے قد چھوٹے ہوتے ہیں اور شاپس پر لباس بھی اسی حساب سے دستیاب ہوتے ہیں۔ دراز کا غیر ملکیوں کو اکثر سائز کا مسئلہ رہتا ہے۔ نو ریٹرن پالیسی کے تحت سامان کی واپسی نہیں کی جا سکتی۔ جاپان میں چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے بہت پیپر ورک کرنا پڑتا ہے۔ جاپان میں گاڑیوں کی انسپیکشن پر بہت پیسہ صرف کیا جاتا ہے۔ پہلی انسپیکشن 3 سال کے لیے کافی ہوتی ہے اور اگلی انسپیکشن ہر 2 سال بعد کروانی پڑتی ہے۔ سومو ریسلنگ جاپان کا قومی کھیل ہے، جبکہ جوڈو کراٹے، فٹ بال، بیس بال یہاں کے مشہور کھیلوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ جاپان نے اپنی تاریخ میں ایسے حالات دیکھے کہ جن کے بعد قومیں صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں، لیکن یہ قوم بار بار اسی عزم اور حوصلے سے اٹھی اور دوبارہ اپنے قدم جما کر کھڑی ہو گئی۔ 1 دسمبر 1923 دوپہر کے وقت ٹوکیو کے جنوب میں 80 کلومیٹر کے فاصلے پر زمین پھٹ پڑی۔ شدید زلزلے کے باعث عمارتیں زمیں بوس ہو گئیں۔ ریکٹر اسکیل پر اس زلزلے کی شدت 8.3 ریکارڈ کی گئی۔ اس قدرتی آفت میں تقریباً 70,000 سے زائد عمارتیں زمیں بوس ہو گئیں اور 50,000 سے زیادہ افراد لقمہ اجل بن گئے، لیکن ان لوگوں نے ہمت نہ ہاری اور ٹوکیو کو نئے سرے سے تعمیر کیا، لیکن ان کی یہ محنت عارضی ثابت ہوئی۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد دوسری جنگ عظیم کی تیاریاں جاری تھیں۔ 18 اپریل 1942 کو امریکی اور چینی جہازوں کی بمباری نے ٹوکیو شہر کو سب سے پہلے برباد کیا اور 2 سال تک یہ حملے جاری رہے۔ ان 2 سالوں میں 2 لاکھ سے زائد لوگ مارے گئے اور 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے اس شہر سے نقل مکانی کر لی۔ آج اگر جاپان ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہے تو اس کا کریڈٹ اس سوچ کو جاتا ہے جس کے تحت جنگ کے دوران پڑھے لکھے افراد یعنی اساتذہ کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا۔ ان کا ماننا ہے کہ قومیں تب مرتی ہیں جب ان کے قابل افراد مر جائیں۔ انہی پڑھے لکھے افراد کی وجہ سے جاپان دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا۔ 1970 سے 1980 تک 300 بڑی بڑی کمپنیوں نے اپنے دفاتر جاپان میں کھول لیے تھے۔ آئیے آپ کی حیرتوں میں مزید اضافہ کرتے ہیں۔ ان مصنوعات میں سے آپ سب نے ضرور یوز کی ہوں گی۔ ٹویوٹا، ہونڈا، فیوجی فلم، سونی موبائل، سونی ٹی وی اور سونی کے دیگر مصنوعات بھی جاپانی ہیں۔ بہترین کوالٹی کے کیمرے نائکن، کینن، پیناسونک، اولمپس، پینٹیکس یہ بھی جاپانی مصنوعات اور جاپانی مصنوعات کو پائیداری اور معیار کی ضمانت سمجھا جاتا ہے۔ کیسیو کمپنی بھی جاپانی۔ جاپان میں اوسط عمر تقریباً 81 سال ہے اور شرح پیدائش انتہائی خطرناک حد پر ہے یعنی 0.2%۔ جاپان میں بچوں کے پیمپر سے زیادہ بوڑھوں کے ڈائپرز فروخت ہوتے ہیں۔ جاپان کو بوڑھوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ جاپان کا ٹرین سسٹم دنیا کا سب سے فعال اور تیز ترین سسٹم ہے۔ یہاں ٹرین 1 سیکنڈ بھی لیٹ نہیں ہوتی۔ دنیا کی تیز ترین بلٹ ٹرین بھی جاپان میں ہے جس کی سپیڈ 370 کلومیٹرز پر آور ہے۔ جاپان کو ٹیکنالوجی کا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ جاپان میں آنے والے سونامی میں پوری قوم نے بھرپور انسانیت کا ثبوت دیا۔ تمام مارکیٹوں کے دکانداروں نے سامان انتہائی سستا کر دیا تاکہ تمام لوگوں کے لیے آسانی ہو سکے۔ یہاں تک کہ کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں انتہائی کم کر دی جو ہر کسی کی پہنچ میں ہو۔ کٹ کیٹ چاکلیٹ سے شاید ہی کوئی واقف نہ ہو۔ آپ نے اتنے سوچے نہیں ہوں گے جتنے فلیورز کٹ کیٹ نے متعارف کروائے ہیں۔ جی ہاں، 300 سے زائد اقسام کے فلیورز کٹ کیٹ نے بنا دیے ہیں۔ امریکہ کے بعد سب سے زیادہ جنک فوڈ جاپان میں کھایا جاتا ہے۔ میک ڈونلڈ کی 3000 سے زائد برانچز جاپان میں ہیں۔ عام رواج ہے کہ لوگ فلم یا تھیٹر دیکھتے ہوئے پاپ کارن یا پینٹس کھاتے ہیں۔ جاپانی قوم یہاں بھی منفرد کام ہی کرتی ہے۔ یہ دوران فلم ڈرائیڈ فش یا آکٹوپس کی خشک ٹانگوں پر نمک مرچ لگا کر کھاتے ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی مچھلی منڈی جاپان میں لگائی جاتی ہے۔ جاپانی سالانہ تقریباً 17 لاکھ ٹن مچھلی کھا جاتے ہیں۔ ٹوکیو کاشی بویا کراسنگ ایک حیرت انگیز کراسنگ ہے جس پر ایک وقت میں 1000 سے زائد افراد سڑک پار کرتے ہیں۔ جاپان میں کل 98 ایئرپورٹس ہیں جن میں سے 5 انٹرنیشنل ہیں۔ جاپان میں 1020 بندرگاہیں ہیں جن میں سے 22 بہت اہم بندرگاہیں ہیں۔ 106 مین امپورٹ ایکسپورٹ کی بندرگاہیں ہیں اور 892 لوکل اور مقامی بندرگاہیں ہیں۔ جنگیں کسی بھی ملک کی حیثیت اور ترقی کو برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ اس میں جیتے جو بھی نقصان دونوں جانب ہوتا ہے۔
اور ایسا ہی نقصان ورلڈ وار 2 کے دوران ہوا جب امریکہ نے جاپان کے 2 شہروں ناگاساکی اور ہیروشیما پر حملہ کیا۔ 6 اگست 1945 کو ہیروشیما اور 9 اگست 1945 کو ناگاساکی پر ایٹمی حملہ کر دیا۔ اس ایٹمی حملے سے لاکھوں جانوں کا نقصان ہوا اور شہر ملبے کا ڈھیر بن گیا۔ تقریباً 1,23,000 افراد اسی وقت اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، اور حملے کے بعد ریڈیشن کی وجہ سے ہزاروں لوگوں کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ یہ قوم وہ دن آج تک نہیں بھول پائی، کیونکہ آج بھی بم کے منفی اثرات کے باعث گونگے، بہرے اور مفلوج بچے پیدا ہوتے ہیں۔ آج بھی پوری قوم ان لمحوں میں 3 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کرتی ہے اور اپنے مظلوم بھائیوں کی یاد میں وقت گزارتی۔ پورے ملک میں یہ دن اسی طرح منایا جاتا ہے۔ اگر کوئی اور قوم ہوتی تو وہ اپنا وجود کھو چکی ہوتی، لیکن اس قوم نے ہمت نہیں ہاری اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ آج جاپان کا شمار مضبوط ترین اکانومی والے ملکوں میں ہوتا ہے، اور آج دنیا جاپان کو نیپون یعنی چڑھتے سورج کی سرزمین کہتی ہے۔ تو دوستوں، آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اس کے بارے میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ دیکھتے رہیے انسنسرڈ۔ اللہ حافظ۔